अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम टू क्लासिक एंटरटेनमेंट चैनल, जहां हम आप लोगों के लिए लेकर आए हैं आपके फेवरेट नावल वो इश्क शराब सा की एक और बहुत ही मज़ेदार सी एपिसोड। तो जल्दी से स्टार्ट करते हैं आज की एपिसोड को, मगर उससे पहले आपने जो काम करना होता है डेली बेसिस पे उसको जल्दी से कर लें, यानी कि वीडियो को लाइक कर लें। और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब करके साथ में मौजूद घंटी के बटन को भी प्रेस कर लें, ताकि आपको वो इश्क शराब सा के एपिसोड्स बर वक्त मिल सके। चलिए जनाब, तो स्टार्ट करते हैं आज की एपिसोड। और आज की एपिसोड में माजी के कुछ राज जो हैं वो खुलने वाले हैं। आप लोगों की कन्फ्यूजन जो इस नावल को लेकर थी कि स्टोरी की समझ नहीं आ रही, वो सारी जो गुत्थियां हैं वो आज सुलझ जाएंगी। फिर स्टार्ट करते हैं आज की एपिसोड को। वो इश्क शराब सा, रिटन बाय हुरिया मलिक, एपिसोड 24। लंदन की यखबस्ता सुबह में 9 साला रोशनी रॉबर्ट घर के नज़दीकी पार्क में बैठी बेतवज्जी से सामने देख रही थी। उसे वहाँ बैठे कुछ देर गुजर चुकी थी जब उसने अपने कानों में एक मुदहर सी आवाज़ सुनी। इसने गर्दन घुमा के देखा तो एक तकरीबन 50-55 साला मर्द इससे फासले पे बैठे अपने मोबाइल को देखते हुए कुछ पढ़ रहे थे। आपकी आवाज़ बहुत प्यारी है। वो इनके अल्फाज को तो समझ नहीं सकी थी, लेकिन इनकी आवाज़ ने दिल को इस कदर सुकून पहुंचाया था कि वो बोले बगैर ना रह सकी। जबकि इस निस्वानी मगर कदरे झिंपी सी आवाज़ पे कुरान की तिलावत करते खान हयात चौंके। थैंक यू बेटा, शगुफ्तगी से कहते हुए वो मुस्कुराए तो इसका हौसला मज़ीद बढ़ा। आप ये क्या पढ़ रहे हैं? इसके अगले सवाल पे उन्होंने तवज्जो से इसे देखा तो उन्हें अंदाज़ा हुआ कि इनके साथ बैठी बच्ची कुरान और इस्लाम से नाबलद थी। ये कुरान मजीद है। इन्हें इस लम्हे समझ न आई कि वो इसके अलावा इसे क्या जवाब दें। मैं ये पढ़ सकती हूँ? इसके अगले सवाल पे उनका चेहरा फीका सा पड़ा। इसे सारे पढ़ सकते हैं, लेकिन आपके पेरेंट्स नहीं चाहेंगे कि आप ये पढ़ो। इन्हें इनकार करना अच्छा नहीं लगा, लेकिन वो उसे यूं इजाज़त भी नहीं दे सकते थे। मेरे पेरेंट्स को बुरा नहीं लगेगा क्योंकि वो घर नहीं होते। मेरी मदर की डेथ हो चुकी है और डैड बाहर होते हैं ज़्यादा। मैं बोर होती हूँ घर में, इसलिए मैं ये पढ़ लेती हूँ ताकि मेरा टाइम पास हो सके। चौंके उनकी किरात ने इसके दिल को इस कदर ज़्यादा मुतासिर किया था, इसलिए वो एक्साइटेड सी बोली तो इसके टाइम पास जैसे अल्फाज में खान साहब ने अफसोस से बच्ची को देखा और सर इस बात में हिलाया। कुरान सिखाने का दर्स तो उन्हें अल्लाह और उसके प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दिया था, इसलिए उन्होंने हामी भर ली कि शायद इसी तरह वो इस बच्ची की इस्लाह कर सकें। उस दिन के बाद से वो रोज़ सुबह 1 घंटा उनसे कुरान पाक पढ़ने लगी। जिन्होंने इसे बहुत स्वभाव के साथ दुपट्टा लेना और वज़ू करने पे पहले कुछ दिन लगाए और फिर उसे तर्जुमे के साथ कुरान सिखाना शुरू किया। और उसी दिन से रोशनी रॉबर्ट की ज़िंदगी में बदलाव आ गया था। रॉबर्ट और एलियाना दोनों क्रिश्चियन थे और उनकी सिर्फ़ एक ही बेटी थी, जिसकी पैदाइश पे एलियाना मर गई और वो बाप के ज़ेर साया पलने बढ़ने लगी। वो इस माहौल में दिन गुजारने लगी जिसमें इसका बाप, जो अंडरवर्ल्ड का एक डॉन था, वो कभी हथियारों की डील कर रहा होता तो कभी ड्रग्स की डीलिंग करता था। वो इन अजीब अजीब मर्दों को देखती बड़ी होने लगी थी। तभी उसे खान हयात मिले, जिन्होंने इसे कुरान सिखाया और ऐसा सिखाया कि पैदाइशी गैर मुस्लिम रोशनी 11 साल की उम्र में दिली रजामंदी से इस्लाम कबूल कर गई। ये उम्र अगरचा बहुत छोटी थी, लेकिन उसकी लगन और इस्लाम से उसकी मोहब्बत जो देखते हुए खान साहब ने ये कदम उठाया और इसका नाम रोशनी रॉबर्ट से रोशाने कर दिया था।
اس سب کے دوران انہوں نے اسے بتایا کہ وہ پاکستان فوج کے لیے کام کرتے تھے اور اب ریٹائرڈ ہونے کے بعد ایک ایجنسی چلا رہے تھے جو دشمنوں کو پکڑنے کا کام کیا کرتی تھی، اور اسی ایجنسی کے لیے وہ اپنے بیٹے کو بھی ٹرین کر رہے تھے۔ وطن سے ان کی محبت اور ان کے بیٹے کی محبت دیکھ کے جب وہ 3 سال بعد واپس لندن آئے تو روشانی نے بھی ان سے ٹریننگ سیکھنے کی بات کی تھی۔ اس کی بات مانتے ہوئے انہوں نے اسے مارشل آرٹ اور بلیک بیلٹ میں حصہ لینے کو کہا اور ان کے کہے کے مطابق یہ سب کرتی چلی گئی۔ اور پھر جب اپنے دھندے کے لیے رابرٹ اس کے 17 سال ہونے پہ پاکستان شفٹ ہوا تو اس کی جیسے مراد برائی تھی۔ وہ اب بہت آسانی کے ساتھ خان حیات کے زیر سایہ ایک ٹرینڈ آفیسر کے طور پہ تیار ہو رہی تھی، اور پھر وہ دن بھی آن پہنچا جب اس نے ایجنسی کے لیے ٹیسٹ پاس کر لیا اور وہ ایک ایجنٹ کے طور پہ ایجنسی میں بھرتی کر لی گئی۔ چونکہ رابرٹ نے اس بڑی تبدیلی کے متعلق کبھی سوچا نہیں تھا، اس لیے اس نے کبھی اس پہ چیک اینڈ بیلنس نہیں کیا تھا، اور نہ روشانی یہ جاننے کی کوشش کی تھی کہ اس کا باپ کیوں پاکستان شفٹ ہوا تھا۔ حالانکہ اس کے پاکستان شفٹ ہونے کی وجہ وہ خود تھی، کیونکہ اسے ای جے دیکھ چکا تھا، لیکن رابرٹ اسے اتنی کم عمری میں اس کے حوالے نہیں کرنا چاہتا تھا، اس لیے ساتھ لیے منظر سے ہٹ گیا، یہ جانے بغیر وہ پاکستان آتے ہی کسی کی نگاہوں میں اس دھڑلے سے سمائی تھی کہ وہ چاہ کے بھی اس سے نگاہیں نہ پھیر سکا، اور وہ تھا کرنل خان حیات کا اکلوتا بیٹا سلطان زوار خان، جسے اس کی ایجنسی میں اس کی ذہانت اور پھرتی کی وجہ سے مارخور کے نام سے جانا جاتا تھا۔ ایجنسی میں وہ اپنے کام اور ذہانت کی وجہ سے بہت مشہور تھا، اور یہ سچ تھا کہ ہر کوئی آپ کی شہرت برداشت نہیں کر پاتا، اور یہی اس کے ساتھ ہوا تھا۔ ایک مشن کے دوران اس کے اپنے ہی ساتھیوں کی وجہ سے وہ موت کا شکار ہونے سے بال بچا تھا، لیکن یہ خبر صرف خان حیات کے علاوہ 1 یا 2 افراد ہی جانتے تھے کہ مارخور زندہ ہے۔ ایجنسی والوں کے لیے وہ مر چکا تھا، اور جس لمحے مارخور مرا تھا اسی لمحے ایس کے نے جنم لیا تھا، اور یہی تھا اس کا اصل مشن۔ جب اس نے جانا کہ اس کے ساتھ ہی دشمن کے ہاتھوں بک گئے ہیں تو تب اس نے دشمن میں گھسنے کی سازش رچائی، اور اس سازش کو کامیاب بنانے میں اسے کسی دقت کا سامنا نہیں کرنا پڑا تھا کہ اس کا بے رحم انداز اور اس کی پرسنالٹی نے اسے بہت جلد مافیا سے متعارف کروا دیا تھا، اور یہی نہیں بلکہ وہ بہت سے لوگوں کی جگہ لیتا انڈر ورلڈ میں گھس کے بیٹھ گیا۔ اسی دوران اس کی ملاقات رابرٹ سے ہوئی تو آنکھوں کے سامنے ایک گلابی سا نازک سراپا لہرایا، اسی لیے اس نے رابرٹ کے ساتھ تعلقات گہرے سے گہرے تر بنانے شروع کر دیے تھے، کیونکہ وہ بہت طریقے کے ساتھ اس تک پہنچنا چاہتا تھا۔ ایسا ہی ایک دن تھا جب وہ رابرٹ سمیت بہت سے دوسرے آدمیوں کے ساتھ بیٹھا ڈرگز ڈیلنگ کر رہا تھا۔ جب وہ غیر متوقع طور پہ وہاں داخل ہوئی تو اس نے سرت سے چہرے پہ سیاہ رومال باندھا تھا۔ ڈیڈ، مجھے بات کرنی ہے آپ سے۔ بنا کسی کی جانب دیکھے وہ مدھم لہجے میں بولتی رابرٹ کی طرف متوجہ ہوئی، جبکہ اس کی سلگتی نگاہیں ناگواری سے اسے تک رہی تھی، جو سفید ٹراؤزر کے ساتھ پنک شارٹ شرٹ پہنے گلے میں اسٹالر لٹکائے ہوئے تھی۔ اس کا جائزہ لیتی اس کی آنکھیں اس کی گردن پہ بنے نشان پہ الجھیں۔ رابرٹ، ایسا خزانہ کہاں چھپا کے رکھا ہوا تھا؟ وہ شاید مزید اسے گھورتا رہتا جب اس کے کانوں میں ان الفاظ نے اس پہ جیسے کھولتا ہوا پانی ڈالا تھا۔ ایسا خزانہ اگر میرے ہاتھ لگ جائے تو میں ان کا ایک بزنس پارٹنر غلیظ نگاہوں سے روشانی کو دیکھتا ہوا اپنی جگہ سے اٹھا، لیکن اس سے پہلے کہ اس کے غلیظ ہاتھ اس کو چھوتے ایک سرسراتی ہوئی گولی اس کے ہاتھ میں پیوست ہوئی تو روشانی کے حلق سے چیخ بلند ہوئی، جبکہ اس کی حرکت پہ وہاں موجود سبھی افراد ایک دم سے اپنی جگہوں سے کھڑے ہوئے حیرانگی سے اسے تکنے لگے۔ اندر جاؤ۔ اس کی سرد نگاہیں اس پہ جمی ہوئی تھی جو ششدر نگاہوں سے اس کے ہاتھ میں پکڑی پسٹل کو تک رہی تھی۔ اندر جاؤ۔ وہ دوبارہ دھاڑا تو وہ بھاگنے سے
धक्के से अंदाज में वहाँ से भागी थी। ये सब क्या था इसके? रॉबर्ट ने संजीदगी से उसकी तरफ देखा। तुम्हारी बेटी को अपनाना चाहता हूँ, इसने बगैर किसी तमहीद के कहा तो गोली खाया हुआ शख्स भड़क उठा। तुम्हारा भी अगर उस पर दिल आ चुका था तो तुम भी हाथ साफ कर। वो दोबारा अपनी गलाजत उगलने लगा जब सुल्तान ने अगला निशाना उसके कंधे का लिया। इसके मुतालिक मज़ीद एक घटिया लफ्ज़ ज़ुबान से निकाला तो ज़ुबान हलक से खींच लूँगा। इसकी बुलंद ऊंची आवाज़ गूंजी तो रॉबर्ट ने हैरानगी से उसे देखा। मैं तुम्हारी ये बात पूरी नहीं कर सका। उसने उसको देखते हुए इनकार किया तो सुल्तान मेज़ पे हाथ रखता इसकी जानिब झुका। अफ़गानिस्तान बेस के बदले में भी नहीं। इसके चेहरे पे चैलेंजिंग तासुर सिरत से फैला, जिसे देख के रॉबर्ट अपनी जगह साकित रह गया। बेस? उसकी आंखों के सामने बहुत कुछ लहराया। वो फ़कत एक बेस नहीं थी, उसके लिए हीरे की कान थी। हाँ, वो बेस। इसने आंखें उसकी आंखों में गाड़ते हुए इसी अंदाज में अपने अल्फाज पे जोर दिया तो रॉबर्ट का चेहरा खिल उठा। मुझे मंजूर है। इसके अल्फाज पे इस कमरे के बाहर खड़ी उनकी बातें सुनती रोशानी का दिल बुरी तरह से टूट गया, क्योंकि जैसा भी था वो शख्स इसका बाप था और वो नहीं समझती थी कि वो इसका यूं किसी के हाथों सौदा करेगा। इस लम्हे उसे सौदा करने वाले दोनों अफराद से सख्त नफ़रत महसूस हो रही थी। वो वहाँ से भागने का सदबाब ढूंढ रही थी जब आधे घंटे बाद ही वो शख्स उसके सामने मौजूद था। वो जो ख़ुद को बहुत मजबूत समझती थी, इस तरह की सूरत हाल ने उसके हवास सलब कर दिए थे। कुछ घंटे कबल वो इस शख्स से मुतारिफ़ हुई थी और अब वो इस शख्स के साथ उसके पैलेस में मौजूद थी और यही बात उसे हरासा कर रही थी। ये तुम मुझे यहाँ क्यों लाए हो? डार्क शेड्स की दीवारों से मुज़य्यन कमरे में मौजूद जगह जगह पड़े सुर्ख गुलाबों के बुके देख के इसके हवास मुअत्तल होने लगे। अपने किंगडम में वेलकम करने के लिए। वही भारी मगर खूबसूरत लहजा उसके बेहद करीब गूंजा तो वो दहल के फासले पे होती उसकी जानिब मुड़ी, जो स्याह सूट में मलबूस स्याह रुमाल से ही चेहरा छुपाए हुए था। नहीं चाहिए मुझे तुम्हारा वेलकम, वापस छोड़ के आओ मुझे। वो एकदम चटकते हुए बोली तो इसके दिलकश सरापे को गहरी निगाहों से देखते हुए वो इसकी जानिब बढ़ा। पहली दफ़ा एसके को किसी ने हुक्म दिया है और ये भी पहली दफ़ा ही हुआ है कि एसके ख़ुद को हुक्म देने वाले को ज़िंदा छोड़ रहा है। खूबसूरत लहजा इस वक्त सर्द तासुर लिए उसे ठठरने पे मजबूर कर गया। तो तुम बहुत गलत कर रहे हो। इसके बढ़ते कदमों को देख के उसकी हिम्मत टूटने लगी, लेकिन वो उसकी बात सुने बगैर इसकी जानिब बढ़ता इसके इस कदर नज़दीक पहुंच गया कि उसे लगा इसके रुमाल के पीछे छुपे लब बात करते इसके चेहरे से टकरा जाएंगे। तभी वो फासला बरकरार रखने के चक्कर में पीछे खिसकी तो बेसाख्ता पीछे पड़े बेड से टकराते हुए कमर के बल उस पे जा गिरी। मेरे नज़दीक मत आना, वरना ये हरकत तुम्हें बहुत महंगी पड़ेगी। इसको मज़ीद आगे आते देख के वो मारे खौफ के बेसाख्ता चिल्लाई और उठने की सही करने लगी, लेकिन वो सिरत से इसकी इस कोशिश को नाकाम बनाता एक घुटना बेड पे टिकाता उसके ऊपर गहरे साए की मानिंद झुकता इसके दोनों बाजू थाम गया तो इसे लगा उसकी सांसें बंद हो जाएंगी। ये हरकत मुझे ऑलरेडी महंगी पड़ चुकी है कि मैं तुम्हें पाने के चक्कर में एसके ख़ुद को बेच के आया है। इसके अपनी कैद में मुक़य्यद नर्म व नाजुक वजूद को बेबाक निगाहों से देखते हुए इसके गंभीर लहजे में सुलगते अंगारों की सी तपिश दर आई, जबकि उसके बाजुओं को थामे हाथों की गिरफ्त मजबूत हुई तो वो मज़ीद सिसक उठी। इतने अर्जा हो तुम के एक लड़की के साथ वक्त गुजारी के चक्कर में ख़ुद को बेच आए। इसके कांपते लहजे में अजीब सी काट थी। तभी इस काट के तोड़ के लिए वो इसकी शहरत पे झुका तो वो इसके अधूरे से लम्स पे बुरी तरह तड़पी।
میں یہاں اس جگہ پہ خود کو محسوس کرنا چاہتا تھا، اور شاید یہ جگہ اس قدر قیمتی ہے کہ میں خود کو بیچ آیا ہوں۔ اس کی شہرت پہ بنے گول سرخ نشان پہ رومال سے ڈھکے ہونٹ رکھتے ہوئے وہ خمار آلود لہجے میں بولا تو اس کی گرفت سے اس کے اندازوں کا پتہ لگاتی وہ جی جان سے لرز اٹھی۔ خدا کے لیے ایسا مت کرو، مجھے تم چند لمحوں کی لذت کے لیے داغدار مت کرو۔ اس کے ہاتھوں کی انگلیاں جب سرکتے ہوئے سرسراتے ہوئے اس کے کندھوں کی طرف حرکت کرنے لگیں، جبکہ لب اب تھوڑی پہ ٹکے ہوئے تھے اور وہ ایک اجنبی کے اس پرشدت لمس پہ وحشت زدہ ہوتی حواس کھونے کو تھی۔ یہ چند لمحے میری پوری زندگی کا اثاثہ ہیں، بھاری لہجے میں کہتے ہوئے اس نے اس کے ہونٹوں پہ تسلط جمانا چاہا۔ جب وہ بے ساختہ چہرہ دائیں جانب موڑتی بری طرح رو دی۔ تو تم اگر یہ لمحے جینا چاہتے ہو تو مجھ سے نکاح کر لو، لیکن اس طرح سے نہ کرو۔ وہ بری طرح سے روتے ہوئے التجائیہ لہجے میں بولی تو اس کے وجود پہ قابض ایس کے کا وجود لحظہ بھر کو ساکت ہوا، لیکن اگلے ہی لمحے اس کا جارحانہ لمس اپنے ہونٹوں پہ محسوس کرتی وہ بری طرح سے تڑپتی اس کی گرفت میں مچل اٹھی۔ جن کاغذات پہ آنے سے قبل تم سائن کر کے آئی ہو وہ نکاح کے پیپرز ہی تھے، اور چونکہ تمہارا باپ نہیں جانتا کہ تم مسلمان ہو چکی ہو، اس لیے یہ پیپرز گاڑی میں تم سے سائن کروائے گئے تھے۔ کچھ دیر کے بعد جب وہ اس سے دور ہوتا ہوا اس پہ یوں ہی جھکے بولا تو وہ سسک اٹھی۔ جس نکاح کے متعلق مجھے خبر ہی نہیں ہے، اس کی وجہ سے تمہیں اپنے نزدیک برداشت کر لوں؟ بھیگی آنکھوں کے ساتھ اسے دیکھتی وہ اس کے دل کی ہستی تہ و بالا کر گئی۔ اٹھو۔ اس پر سے ہٹتے ہوئے اس نے اسے اس کی جگہ سے کھڑا کیا، اور پھر اس کے ہوش و حواس میں وہ اس کے بہتے آنسوؤں کو نظر انداز کرتے ہوئے اسے اس کی رضامندی سے اپنے نکاح میں لے گیا۔ وہ اس نکاح کے لیے کبھی اتنی آسانی سے نہ مانتی جو اسے خان صاحب نہ کہتے کہ یہ سب اس کے مشن کو مزید کامیاب اور آسان بنا دے گا، اس کے نزدیک رہ کے مافیا کے متعلق معلومات حاصل کرنا، اور پھر وہ ایک مشن کے تحت اس کی زندگی میں شامل ہو گئی تھی۔ نکاح کے بعد جب وہ اس کے نزدیک گیا تو اس کے بہتے آنسوؤں سے ہار مانتا وہ اس سے وعدہ کر گیا کہ وہ اس کی رضامندی کے بغیر اس پہ حق نہیں جتائے گا، اور یہ اس کے لیے بہت بڑی سکون دہ بات تھی۔ وہ چاہتا تو اس کی حفاظت کسی اور طریقے سے بھی کر سکتا تھا، لیکن وہ اسے ایک گھٹن اور قید کا احساس نہیں دلانا چاہتا تھا۔ تبھی اس سے مختلف گیٹ اپس میں اس کے ارد گرد رہنا شروع کر دیا۔ کالج میں وہ ایک نرم خو استاد کی صورت میں اس کے سامنے رہتا تھا۔ اگرچہ اس کے اس گیٹ اپ سے وہ واقف ہو گئی تھی، لیکن ایس کے کی نسبت زوار خان کی نرم خوئی اس کے دل پہ گہرے شگاف ڈالنے لگی۔ یہ جاننے کے باوجود کہ یہ ایک ہی شخص کے دو مختلف روپ ہیں، وہ ایس کے سے نفرت کرتی زوار خان کے نرم جذبات پہ پگھلنے لگی تھی۔ کالج سے باہر وہ میر علی کے روپ میں اسے پروٹیکٹ کرنے لگا، اور یہ روپ روشانی کو اچھے سے رچ کر دیا کرتا تھا۔ اس سب کے ساتھ ساتھ وہ بہت ہوشیاری کے ساتھ اس گندے تالاب کی مچھلیوں کو ایک ایک کر کے ذبح کرنے لگا، اور اس سب میں اس کی بیوی بھی شریک تھی جو اپنے تئیں یہ سب سمجھتی تھی کہ وہ اس کے اس روپ سے ناواقف تھا۔ یہ سارا کھیل بہت سلیقے سے جاری تھا جب ایک دن اسے ایرک جانسن کے پاس بھیجنے کا حکم دیا گیا، جسے سختی سے رد کرتے ہوئے وہ اسے ساتھ لیے ملائیشیا چلا گیا، کیونکہ پاکستان میں پولیس اسے بری طرح سے ڈھونڈ رہی تھی۔ وہ ایجنسی میں سب کو منع کر چکا تھا، لیکن ساری گڑبڑ تب ہوئی جب ملائیشیا میں ای جے نے روشنی کو دیکھ لیا، اور تب بھی اسے ایمرجنسی میں واپس آنا پڑا تھا، اور پیچھے سے روشنی ای جے کے پاس پہنچ گئی۔ یہ خبر سن کے اس کا دل ایک دفعہ ڈر گیا تھا، لیکن تب کرنل خان نے اسے کہا تھا، جو وطن کی عزت اور سرحدوں کی حفاظت کرتے ہیں نا، ان کی عزتوں کی حفاظت اللہ پاک خود کرتا ہے۔ ان کے یہ الفاظ ہر بار اسے بھٹکنے سے روک دیا کرتے تھے۔
وہ جانتا تھا کہ روشانی ایک ایجنٹ کے طور پہ کام کرتی ہے، لیکن وہ ابھی اپنی شناخت اس کے سامنے نہیں لا سکتا تھا۔ تبھی جب ان کی ہتھیاروں کی ڈیلنگ تھی، تب ایک دہشت گرد سمجھتے ہوئے روشانی نے اس پہ گولی چلا دی تھی، اور اسی وقت ای جے نے کرنل خان کو اس کی رائل پرنسس دینے کا کہا۔ تب سالوں بعد وہ سامنے آیا جس کا انتظار اس کے مرنے کی خبر سن کے بھی سینکڑوں نے کیا تھا۔ مارخور جاری ہے۔ جی تو ریڈرز، آج کی ایپیسوڈ میں آپ کی جو کنفیوژن تھی وہ سالو ہو گئی ہوگی، آپ کو جو ہے ماضی کے راز سب پتہ چل گئے ہوں گے۔ اور کیسی لگی آپ کو آج کی ایپیسوڈ کامنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا، اور اگر آپ چاہتے ہیں کہ نیکسٹ ایپیسوڈ جو کہ آپ لوگوں کے لیے بہت سرپرائزنگ ہونے والی ہے، ہم جلد از جلد لے کر آئیں، تو اس ویڈیو پر جلدی سے 4K ویوز کمپلیٹ کیجیے۔ جیسے ہی 4K ویوز کمپلیٹ ہوں گے، ہم آپ لوگوں کے لیے نیکسٹ ایپیسوڈ لے کر حاضر ہو جائیں گے، پنکی پرومس۔ چلیے جناب، اب دیجیے گا اجازت، آپ سے ملاقات ہوگی انشاءاللہ کل ایک نئی ایپیسوڈ کے ساتھ۔ تب تک اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا، اور ہمیں بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔